بلغ العلا بكماله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها. تنظيم المكاتب کے زیر اہتمام قرآن و محمد کانفرنس کی اطلاع سے دلی مسرت ہوئی اور وقت کی اہم ضرورت کی طرف اس کانفرنس نے اشارہ کیا ہے. قرآن کسی خاص طبقے کی کتاب نہیں ہے. خود آیت کہتی ہے ذکر للبشر, یہ کتاب کتاب انسانیت ہے. اسی طرح پیغمبر اکرم بھی کسی خاص طبقے کی جاگیر نہیں ہے بلکہ عالمین کے لیے رحمت و برکت ہیں. وقفے وقفے سے توہین قرآن و مرسل اعظم کی خبریں آتی رہتی ہیں. یہ پیش خیمہ ہے اس آئے کریمہ کا, یدخلون فی دین اللہ افواجا. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اسلام کی مقبولیت ہمگیر ہوگی. اللہ تنظیم المکاتب کو اپنے مقاصد میں کامیاب فرمائے.